हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। जय मसीह की। मसीह में आप सबकी सलामती हो। मसीह आप सबके साथ हो। सुनने वाली हर एक ज़िंदगी को खुदावंद एक नई मसा से, एक नई ब्लेसिंग से, एक नई कुव्वत से फिल करें। और आज हमें ज़रूरत है कि हम दूसरों की मदद करें और खुदावंद से बोलें कि खुदावंद तू मुझे चुन और मुझे इस्तेमाल कर, जैसे तूने शागिर्दों को चुना और इस्तेमाल किया है। आमीन, हालेलुया। अगर खुदावंद चाहते हैं कि हम लोगों की मदद करें तो वो हर काम हमारे लिए आसान और मुफ्त क्यों नहीं बना देते। इस सवाल का जवाब मैं एक और सवाल से देती हूँ। क्या खुदावंद यीशु मसीह ने गुनाह और गुलामी से हमारी आज़ादी खरीदने के लिए किसी शय की कुर्बानी दी? खुदावंद बाप ने क्यों नजात के मंसूबे को आसान नहीं बनाया? खुदावंद कोई और मंसूबा भी अपनी मर्जी के मुताबिक बना सकते थे। खुदावंद के आसमान और ज़मीन के ज़ख़ीरा में कोई भी शय मामूली या नाचीज़ नहीं है। दाऊद बादशाह ने कहा, मैं खुदावंद अपने खुदावंद के हुजूर ऐसी सोखनी कुर्बानी नहीं चढ़ाऊंगा जिस पर मेरा कुछ भी खर्च ना हुआ हो। आमीन। जब हम 2 सैमुएल उसके 24 चैप्टर उसके 24 वर्स को पढ़ते हैं तो उसमें ये लिखा हुआ हमें नज़र आता है, अगर मैं अपने तमाम पुराने कपड़े और पुराने घरेलू अशिया खैरात कर दूँ, डोनेट कर दूँ, ये खुदा तरसी का एक अच्छा निशान तो है, मगर ये हकीकी खैरात की खूबी के अहम पहलू नहीं है। हकीकी खैरात वो है, डोनेट वो है कि हम अपने दिल पसंद शय किसी ज़रूरतमंद को दे दे जिसको इसकी ज़रूरत है या उसको नीड है। खुदावंद ने अपने इकलौते बेटे को बख्श दिया क्योंकि वो हमसे मोहब्बत करते थे। मोहब्बत हमसे किस चीज़ का तकाजा करती है? क्या हम बाज़-औक़ात किसी ज़रूरतमंद या मोहताज की मदद की खातिर थोड़ी तकलीफ़ बर्दाश्त करते हैं? मैं एक स्टोरी आपके साथ शेयर करती हूँ। मैंने कुछ देर पहले एक स्टोरी पढ़ी थी। एक नौजवान जोड़ा था, आपस में बहुत प्यार और मोहब्बत से रहते थे और वो जल्द ही शादी करने वाले थे, बट बदकिस्मती से वो लड़की हादसे का शिकार हो गई और काफ़ी वक्त के लिए बेहोशी में चली गई, मतलब वो कोमा में चली गई। वो लड़का जिससे उसने शादी करनी थी वो हर रोज़ उसके पास बैठा रहता। आखिरकार वो लड़की होश में आ गई, लेकिन उसके दिमाग को नुकसान पहुंचा और वो हमेशा के लिए माजूर हो गई और अब वो बहुत कुछ करने के नाकाबिल हो गई थी। उस नौजवान लड़के ने ये नहीं सोचा कि अब उसे शादी नहीं करनी चाहिए, बल्कि वो लड़की को व्हील चेयर पर बिठा के चर्च ले गया। वो लड़की अपनी चोटों और ज़ख्मों की वजह से सफाई से बोल भी नहीं सकती थी, मगर बज़ाहिर बहुत खुश थी क्योंकि उसकी बाकायदा ज़िंदगी में उसके नौजवान शौहर ने उसको संभालना था और वो दोनों अपनी ज़िंदगी से बहुत खुश थे। अपने शौहर की मदद और हिम्मत बढ़ाने की वजह से वो सेहतमंद और तंदुरुस्त हो गई कि अब वो स्पेशल ओलंपिक्स में हिस्सा लेती और शानदार कामयाबी हासिल करती थी। हम में से बहुत लोग ये सोचते हैं कि उस नौजवान के लिए आसान था उस टाइम पे कि उस लड़की को छोड़ देता। आखिरकार उस लड़के के साथ रहना तकलीफ दे और कुर्बानी देने की मानत था। हो सकता है कि उस टाइम पे उस लड़के के घर वाले रिलेटिव्स बोलते कि तुम किस तरह की लड़की से शादी कर रहे हो, तुम्हारी तो पूरी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, और उसको बहुत कुर्बानियाँ देनी पड़ती, पूरी लाइफ शायद उसको बातें सुननी पड़ती। हो सकता था कि शायद वो अपने घर वालों की वजह से, फैमिलीज़ की वजह से डिप्रेशन में भी चला जाता बातें सुन सुन के। मगर उस लड़के को तो नहीं पता था ना कि वो ठीक हो जाएगी, लेकिन फिर भी उसने यकीन रखा और उसने उसके साथ शादी कर ली। उस नौजवान लड़के ने उस लड़की को नहीं छोड़ा, जो बहुत से लोग ऐसी हालत में करते हैं। वो लड़के ने अपना इरादा जो वो कायम रखा, पक्का रखा और उस लड़की के साथ रहा और उस लड़की के साथ ज़िंदगी बहुत ही बेहतर और खुशहाल उसने गुजारी। अगर आप मेरी तरह हैं तो आप ज़रूर खुश होंगे, क्योंकि ऐसी स्टोरीज़ पढ़कर जिनमें ज़रूरतमंद और मोहताज लोगों के लिए हैरान कुन कुर्बानियाँ दी,
میں بہت خوش ہوتی ہوں، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ خداوند مجھ سے اور آپ سے محض کہانیاں پڑھنے کے بجائے اور بھی کچھ چاہتا ہے، بہت کچھ چاہتا ہے۔ خداوند چاہتے ہیں کہ ہم دوسروں کی مدد کریں، دوسروں کی بہتری کے لیے اگر ہمیں کچھ تکلیف بھی برداشت کرنی پڑتی ہے تو خداوند کے حضور قابل تعریف ہے۔ یہ سچ ہے کہ مدد کرنا خوشی کا باعث ہے، دینا اور مدد کرنا قربانی چڑھانے سے بہتر ہے۔ اگر ہم پڑھتے ہیں متی 4 اس کی 18 ورس کو، اور لکھا ہے اور اس نے گلیل کی جھیل کے کنارے پھرتے ہوئے تو بھائیوں یعنی شمعون کو جو پطرس کہلاتا ہے اور اس کے بھائی اندریاس کو جھیل میں جال ڈالتے دیکھا، کیونکہ وہ ماہی گیر تھے، اور ان سے کہا میرے پیچھے چلے آؤ تو میں تم کو آدم گیر بناؤں گا۔ وہ فوری جال چھوڑ کر اس کے پیچھے ہو لیے، اور وہاں سے آگے بڑھ کر اس نے اور 2 بھائیوں یعنی زبدی کے بیٹے یعقوب اور اس کے بھائی یوحنا کو دیکھا کہ اپنے باپ زبدی کے ساتھ کشتی پر اپنے جالوں کی مرمت کر رہے ہیں، اور ان کو بلایا۔ وہ فوری کشتی اور اپنے باپ کو چھوڑ کر اس کے پیچھے ہو لیے۔ آمین۔ اس آیت میں ہم دیکھتے ہیں پطرس، اندریاس، یعقوب، یوحنا اور دوسرے شاگرد بھی قابل عزت تھے۔ وہ 12 شاگرد چنے گئے، انہوں نے یسوع مسیح سے سیکھا اور پھر دنیا کی انتہا تک اس کے گواہ بنے۔ جب خداوند یسوع مسیح نے انہیں بلایا تو وہ سب اپنے کاموں میں مصروف تھے، ان کے گھر بار تھے، کاروبار تھے جن کی وہ دیکھ بھال کرتے تھے۔ کسی قسم کی پیش تر اطلاع کے بغیر یسوع آئے اور کہا میرے پیچھے چلو۔ بائبل بتاتی ہے کہ پطرس اور اندریاس تو جھیل میں جال ڈال رہے تھے جب خداوند یسوع نے انہیں بلایا، تو وہ اپنا جال چھوڑ کر اس کے پیچھے ہو لیے۔ اس نے انہیں نہیں کہا کہ اس بات کے لیے دعا کرواؤ، سوچ لو یا گھر جاؤ۔ یسوع نے یہ نہیں کہا ان سے، یا اپنے بیوی بچوں سے مل لو، جا کر پوچھ لو۔ یسوع نے صرف یہ کہا میرے پیچھے چلو۔ ان مچھیروں نے یہ نہیں پوچھا کہ انہیں کتنے دنوں کے لیے جانا ہوگا یا انہیں کتنی سیلری ملے گی، انہوں نے کسی بھی دیگر فیسلٹیز کے متعلق نہیں پوچھا۔ انہوں نے یہ بھی نہیں پوچھا کہ ہمیں کتنے وقت کے لیے وہاں رہنا ہوگا، کتنے وقت کے لیے آپ کے ساتھ کام کرنا ہوگا۔ وہ سب کچھ چھوڑ کر یسوع کے پیچھے ہو لیے۔ جب کبھی میں بائبل کا یہ حصہ پڑھتی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ شاید خدمت کرنے کے لیے، خدا ان کا کام کرنے کے لیے سب کچھ چھوڑنا پڑتا ہے، فیملیز کو، گھر بار کو، مگر شاید جتنا بڑا کام یا موقع ہو اتنی ہی زیادہ قربانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہلیلویا۔ جب تک بیج نہ بویا جائے تو فصل ناممکن ہے۔ سلیمان بادشاہ نے کہا جو ہوا کا رخ دیکھتا ہے وہ بوتا نہیں، اور جو بادلوں کو دیکھتا ہے وہ کاٹتا نہیں۔ بالفاظ دیگر ہمیں خیرات کرنی چاہیے اور خداوند کے قریب رہنا چاہیے۔ شاید یہ 12 آدمی اس لیے چنے گئے کیونکہ وہ سب کچھ کرنے پر راضی مند تھے جو دوسرے آدمی کرنے کو راضی نہ تھے۔ اگرچہ بائبل میں کہیں نہیں لکھا کہ جس کو یسوع مسیح نے بلایا انہوں نے انکار کیا، مگر شاید خداوند یسوع مسیح نے انکار کا سامنا کیا ہو۔ شاید ان کو ہزاروں سے بات کرنی پڑی تاکہ ان میں سے 12 کا انتخاب کریں۔ آج کل بھی وہ لوگ چند ایک ہی ہیں جو قربانی دینے کو تیار ہیں، تکلیف برداشت کرنے کو تیار ہے اور اپنے منصوبوں کو ترک کرنے کو تیار ہیں۔ بہت لوگ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ اپنی محبت کے گانے گاتے ہیں اور یہ اچھا ہے، مگر یہ یاد رکھیں کہ موسیقی قربانی طلب نہیں کرتی، حقیقی محبت قربانی طلب کرتی ہے۔ دنیا میں حقیقی محبت کم ہے کیونکہ یہ محبت طلب ہے اور مت طلب ہے۔ ہمیں یہ حقیقت یاد رکھنی چاہیے کہ اگر ہم سادگی کو اپنا حصہ بنا لیں گے، سادگی سے زندگی گزاریں گے، تو یہ عقل مندی ہے، کیونکہ کام کرنے سے پہلے لاگت کا حساب کر لیں، ورنہ ہم شاید وہ ممکن کام نہ کر سکے جو ہم نے شروع کیا ہے۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ خداوند کی محبت کو اپنی زندگی میں ویلکم کہیں۔
اور دوسروں کی تکلیف میں ان کی مدد کریں، ان کو چھوڑ کے نہ چلے جائیں۔ اگر آپ کسی کی مدد کر سکتے ہیں تو اس کی مدد کریں اور اپنے آپ کو خداوند کو دیں، تاکہ خداوند آپ کو یوز کرے، استعمال کرے۔ اس کو بولیں کہ خداوند میں تیار ہوں قربانی دینے کے لیے، اپنی ان عادتوں، ان کاموں، ان خیالوں، ان سوچوں کو ترک کرنے کے لیے، چھوڑنے کے لیے جو خداوند تجھے پسند نہیں ہے۔ میں ان شاگردوں کی طرح تیار ہوں، تو مجھے چن اور مجھے استعمال کر، تو جیسے چاہتا ہے مجھے استعمال کر۔ مجھے کوئی سیلری یا کسی فیسلٹیز کی ضرورت نہیں ہے، مجھے تیری ضرورت ہے خداوند، تو مجھے چن اور میری زندگی میں آ۔ یقین کریں کہ وہ جب آپ کی زندگی میں آئے گا، آپ کو کسی کے ساتھ کی ضرورت نہیں پڑے گی، کسی اور کی مدد کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ وہ آپ کے لیے سب کچھ کرے گا، آپ کو سب کچھ پرووائڈ کرے گا، آپ کی مدد کرے گا۔ ہلیلویا۔ خداوند اس شیئرمنٹ کے ذریعے آپ سب کو بہت بلیس کرے۔ آمین۔